نہیں نہیں بچے نہیں, آپ میرے بھائی ہیں, میرے دوست ہیں, میرے کلیگ ہیں, انہیں کی وجہ سے جو ہاسپٹل چل رہا ہے. یہ جو ینگ ڈاکٹر ہیں ان پہ تو مجھے بہت مان ہے, انہوں نے بہت اچھا ہاسپٹل میں ہیلپ کر رہے ہیں. اور بڑے ڈاکٹر ہیں وہ تو ہیں ہی میرے سینئر بڑے بھائی ہیں, تو سارے مل کے ہم چلیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. جو کوئی غلط فہمی تھی وہ ختم ہوگی.